Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. यूं तो मांगना बात का इंसान अगर दुनियावी लोगों से मांगे तो उसकी हैसियत और अपने आप के अंदर वो अपने आप को छोटा समझने लगता है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है कि उसके नामों में से एक नाम अल मुतकब्बिर है। तो इंसान को अपने आप को हमेशा उसके सामने ज़लील समझना चाहिए, तज़ल्लुल करना बहुत जरूरी है। मांगने से अपने आप को इंसान कमतर समझता है और उसकी किबरियाई का एहसास होता है। वही किबरिया है, वही अल मुतकब्बिर है। तो इसलिए माज़ इंसान मांगता उससे है जिसे पता ना हो कि मेरी जरूरत क्या है, पता नहीं तो है या नहीं। मांगता इंसान उसे है जिसे पता ना हो कि मेरी जरूरत क्या है, या इंसान उससे मांगता है कि जिससे उम्मीद है कुछ आने वाला है लेकिन वो मसलहत नहीं जानता। तो मैं खुद बता दूं मसलहत क्या है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मसलहत भी बेहतर जानता है और जरूरत भी समझता है। तो अब उससे मांगना कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन वो खुद ही कहता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, मांगो तो सही मैं अता करूंगा। मसलहत नहीं होगी तो मसलहत बना दूंगा, लेकिन मुझे पसंद ये है कि मेरे बंदे मुझसे मांगे, क्योंकि अता करना मैं ही जानता हूं। मांगने के लिए उसने कहा है। अगर गिरामी अब ना मांगना, दुआ ना मांगना इंसान को मुतकब्बिर बना देता है, और ज्यादा दुआ मांगने से तकब्बुर दूर होता है। कैसे मांगे? हमें लोगों से कहा गया कि मौला दुआ मांगते दुआ कबूल नहीं होती। तो मौला ने कहा कि देखो मांगो इस तरह से जैसे एक छोटा बच्चा मां से दूध मांगता है। बात अगर पहुंचा पाओ, एक छोटा बच्चा मां से दूध मांगता है तो कैसे बच्चा दूध मांगता है? कभी आपने बच्चे को बोलता देखा है? छोटा बच्चा कभी बोलता नहीं है, वो सिर्फ रो के बताता है। मां समझ जाती है बच्चे का रोना किसी मांगने पे दलील है, कुछ चाहिए इसे तभी तो रो रहा है। जब तक रोता नहीं है तो मां दूध भी नहीं पिलाती। मौला फरमाते हैं जैसे छोटा बच्चा मां से दूध मांगता है ना, वैसे मांगो। अल्लाह दिलों के भेद जानता है। जब रोना शुरू करोगे, तड़पना शुरू करोगे, वो खुद समझ जाएगा इसे कुछ चाहिए। कहने की जरूरत नहीं होती, तड़पना और रोना बता देता है कि हाँ इसे कुछ चाहिए। तवज्जो है? तड़पना और रोना बताता है। खुदा दिलों के भेद जानता है। जबान पे कुछ भी हो वो दिल में जानता है क्या है। तो मांगे ऐसे कि जैसे। फिर मौला फरमाते हैं जब इंसान को दरवाजे पे दस्तक देने की तौफीक नसीब हो तो कभी ना कभी दरवाजा खुल भी जाएगा। तुम खटखटाते रहो, वो दरवाजा खोलना जानता है। तुम मांगना भूल गए हो, वो अता करना जानता है। अब इस तरह से मांगो कि दरवाजे पे दस्तक देते रहो, देते रहो, देते रहो, कभी ना कभी तो दरवाजा खुलेगा। मौला फरमाते हैं मुसलसल दस्तक देना यानी मुसलसल मांगते रहना, दुआ मांगना। अब ये मुसलसल दुआ मांगने से कबूल हम कैसे मांगते हैं? एक मतलब दुआ मांगी, दो मतलब, उसके बाद कहते हैं खुदा कबूल नहीं कर रहा, और फिर छोड़ देते हैं। मौला फरमाते हैं नहीं, मुसलसल मांगते रहो, मुसलसल मांगते रहो। मैंने पहले दिन किया किसी मजलिस में एक मिसाल दी थी कि मांगना बच्चों से सीखो। बच्चे जब तक हासिल ना कर ले तब तक मांगते रहते हैं। अब ग्रामी बेइंतहा अलैकुम बिसलाहिल अंबिया इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहि सलाम फरमाते हैं कहा अंबिया के असलहे को हमेशा अपने पास रखा करो। क़ील मुसलाहुल अंबिया, मौला ये अंबिया का असलहा कौन सा? तलवार है, तीर है, नेज़ा, कौन सा साथ में असलहा रखे? मौला ने कहा अद्दुआ, अंबिया के असलहे का नाम दुआ है। बहुत से लोग कहते हैं बदला जरूर लूंगा। अज़ान गिरामी मासूम फरमाते हैं हुआ अहसबुल हासिबीन, अल्लाह सबसे बड़ा मुहासबाकार है। बदला खुद मत लो, उस पर छोड़ दो, उससे बेहतर कोई बदला नहीं ले सकता। तुम्हारा काम है दुआ करना, दुआ करना काम। दुआ सबसे बड़ा हथियार है। अब जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का सुकरात का नाम सुन रहा होगा, सोक्रेटिस इंग्लिश में कहते हैं। यूनान का बहुत बड़ा फलसफी था जिसने फलसफे की बुनियाद रखी, लोग कहते हैं। जनाब ईसा से भी पहले गुजरा है, तवज्जो तो है, बहुत पहले यूनान में गुजरा फलसफी सुकरात। तो उसने एक अमीरुल मोमिनीन से 1000 साल पहले तकरीबन उसने एक कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला दिया। उसने कहा कि अल्लाह कहता है फरार करो, मैं शिकार करूंगा। फ़अैनल मफ़र, तो फरार की जगह कहां है? अल्लाह हर जगह पे शिकार कर लेगा। तो जो है ये नहीं,
جہاں پہ بھی بھاگیں گے اسکیپ تو ہے ہی نا, اللہ سے فرار نہیں ہے. یو کین ناٹ اسکیپ فرام گاڈ, ہی ول کیچ یو. ہاں جیسے دعا کمیل میں بھی جملہ پڑھا ولا یمکن الفرار من الحکومت, دعا کمیل ہے نا کہ اور اس کی حکومت سے فرار ممکن ہی نہیں ہے. تو اب جناب امیر سے کس نے سوال کیا, کہا کہ مولا یہ سقراط نے کہا ہے, نام نہیں لے, کہا کہ مولا کسی نے کہا ہے کہ اگر اللہ کہے فرار کرو اور وہ خود شکار کرنے آ جائے تو این المفر, فرار کی جگہ کہاں ہے؟ پھر اس کے بعد انسان فرار کیسے کر سکتا ہے اگر اللہ خود شکار کر رہا؟ امام نے کہا کہ مولا فرماتے ہیں ویسے ایسا ہے نہیں کہ اللہ کہے تم بھاگو اور میں شکار کروں گا, وہ شکار نہیں کرتا, وہ ارحم الراحمین ہے. ولیکن ان کا نہ کرا, لیکن اگر ایسا ہو جیسا اس نے کہا ہے کہ اللہ کہے کہ جاؤ فرار کرو اور میں شکار کروں گا, تو ففروا الی اللہ, پھر اللہ ہی سے پناہ لے لو. بہت بڑا اللہ, اگر وہ کہے نا جاؤ بھاگو فرار کرو تو پھر این المفر, تو پھر فرار ہے کہاں, اسکیپ ہے کہاں؟ تو کہاں پھر اسکیپ ان کو جب تلاش ہی کرنا ہے کہ اسکیپ کہاں پہ, تو اللہ ہی کے پاس جا کے پناہ مانگو. میں ایک سادہ سی مثال دے دوں, آپ ایک ہرن کے شکار کے لیے جائیں اور چاروں طرف سے اس کے پیچھے بھاگتے رہیں یہاں تک کہ وہ ٹریپ ہو جائے, بالکل ایک جگہ پھنس جائے, اس کے پاس جانے کی کہیں جگہ نہ ہو, اور وہ فرار کر کے آپ ہی کے پاس آ جائے. آپ اسے ماریں گے نہیں, کہیں گے اس نے میرے پاس پناہ لے لی ہے. اب آپ اسے شکار نہیں کریں گے, کہیں گے میرے ہی پاس آ گیا ہے, تو آپ کہیں گے جا میں نے تجھے پناہ دیا میں ماروں گا نہیں. انسان پھر مارتا نہیں ہے. مولا فرماتے ہیں کہ اگر تم گنہگار ہو فرار کر رہے ہو تو اللہ ہی سے پناہ لے لو. جب گناہوں کے بعد اسی کے پاس پناہ لو گے تو پھر وہ شکار نہیں کرے گا, وہ مغفرت کر دے گا. خدا نے متعال وہ مغفرت کر دے گا. انسان فرار کرنے کے بعد کہ پروردگارا میں پناہ لینے آیا ہوں, تیرے ہی پاس پناہ لینے آیا ہوں. جناب موسیٰ نے کہا پروردگارا, سننے سے لوگ میرے ساتھ ہیں نا انشاءاللہ. جناب موسیٰ نے کہا پروردگارا کوئی میری بات تجھے بہت زیادہ پسند, اللہ کو تو اچھی باتیں پسند ہوگی, بری بات تو پسند نہیں ہو سکتی, شیطان کو اچھی بات پسند ہی نہیں ہوگی. جناب موسیٰ نے کہا پروردگارا تو میری بات پسند. کہا موسیٰ بچپنے میں جتنی مرتبہ تم ماں سے ناراض ہوتے تھے پلٹ کے جاتے تھے بار بار تو ماں فوراً راضی ہو جاتی تھی. کہا مجھے وہ صفت سب سے زیادہ پسند ہے. نہیں پہنچا سکا, کچھ لوگ بزرگ پہنچ گئے. کہا جتنی مرتبہ ماں سے ناراض ہوتے تھے کہ یہ نہیں کھا سکتے, یہ ٹھنڈا ہے گلا خراب ہو جائے گا, یہ نہیں کھا سکتے, بہت زیادہ گرمی ہے, یہ نہیں, یہ مت پہننا, ابھی گرمی ہے بہت زیادہ, پتلے کپڑے پہنو, ہر جگہ پہ. کہا ماں سے مسلسل جو چھوٹا بچہ ضد کرتا ہے نا اور پھر پلٹ کے جاتا ہے, ماں پھر راضی ہوتی ہے, کبھی ناراض ہی نہیں ہوتی. کیا مجھے اپنے بندے کی سب سے زیادہ جو صفت پسند ہے وہ یہی ہے, جتنی مرتبہ گناہ کرے پلٹ کے واپس آئے گا پروردگارا پھر معاف کر. کیا مجھے اپنے بندے کا پلٹ کے بار بار میرے پاس آنا کہ اگر توجہ چاہوں گا, اگر بیمار بھی ہو جائے پریشان بھی ہو جائے گا پروردگارا شاید یہ تیری طرف سے عذاب ہو, کہ پھر پلٹ کے میرے پاس آ جائے. کہ اگر فرار کرو گے بھی تو کرو گے کہاں, جاؤ گے تو جاؤ گے کہاں, پلٹ کے پھر واپس آؤ کہ پروردگارا تیرے ہی پاس آ گیا. مجھے سب سے زیادہ صفت یہ پسند ہے کہ جائے فوراً پلٹ کے واپس آ جائے, کہ پروردگارا دور ہوا تھا مجھے معاف کر دے. مجھے بندے کو بار بار قبول کرنا بہت زیادہ پسند ہے, بہت بڑی صفت ہے. اذان گرامی, ہمارے دلوں کے اندر ایک دوسرے سے کبھی کینہ ہو سکتا ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ انتظار میں ہوتا ہے. یہاں تک روایات میں ہے کہ انسان اگر صبح خدا نہ خاصہ فجر کی نماز قضا کر دے تو فرشتے کہتے ہیں پروردگار اتنا بڑا گناہ ہو گیا ایسے سردر لکھ دو, تو اللہ کہتا ہے نہ ابھی کا لکھنا, ظہر آنے والی ہے, قضا پڑھ لے گا توبہ بھی کر لے گا. ظہر آ جاتی ہے بھول جاتا ہے, توبہ نہیں کرتا, قضا نہیں پڑھتا. اللہ کہتا نہیں ابھی اثر ہے, پھر کہتا پروردگارا بہت تاخیر ہو گیا, نہیں ابھی مغرب آنے والی ہے. کہا پروردگارا کہ تو رات کا کھانا بھی کھا چکا, سونے والا ہے, کہا کہ نہیں انتظار کرو صبح اٹھے گا. بعض اوقات یہ آج شب جمعہ ہے نا, بعض اوقات جب شب جمعہ آ جاتی ہے کہتے ہیں پروردگارا اس نے پورا ہفتہ نکال دیا, کوئی تیرے لیے اطاعت نہیں کی, بندگی نہیں کی, کہ نہیں ہے بھائی شب جمعہ ہے, آج رات دعاؤں کی استجابت کی رات ہے, یہ میرا بندہ پلٹ کے آئے گا. کہ ایک ایسا وقت آ جاتا ہے اللہ کہتا ہے ہاں اب لکھ دو, اس نے اب تک توبہ نہیں کی. ایسا نہیں گرامی, فرشتوں کے سامنے خداوند متعال کی اس طرح سے انسان کرے کہ کوئی نہیں, پروردگار مسلسل منع کرتا رہے, نہ لکھو نہ لکھو. نہیں دیکھا, میں نے کہا تھا نا میرا بندہ واپس آ گیا, پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. ماں باپ کو بہت مان ہوتا ہے اولاد پہ. ارے آپ کا بیٹا تو چلا گیا, پھر وہ پلٹ کے آ جاتا ہے, ماں کہتی دیکھا میں نے کہا تھا نا میرا بیٹا آ جائے گا, پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. ماں باپ کو بہت مان ہوتا ہے. یہاں تک روایات میں ہے کہ اللہ نے تمہیں 3 طرح کے ماں باپ دیے, اس کو غور سے سنیے گا. 3 طرح کے ماں باپ. ایک وہ جو تمہیں دنیا میں لے کے آئے,
دوسرے وہ جنہوں نے تمہیں پڑھایا. ماں باپ وہاں سے یہاں لے کے آئے, پڑھانے والے یہاں سے پھر وہاں لے کے گئے, پتہ نہیں پڑھا نہیں ہے وہ پھر بلندیوں پہ لے کے گئے ہیں. کہا دوسرے ماں باپ تمہارے وہ جنہوں نے تمہیں پڑھایا, چاہے وہ ثانی ہو, استاد ہو, کوئی بھی ہو. اور تیسرے ماں باپ کا وہ جنہوں نے تم سے اپنی بیٹی بیاہی, انہیں بھی ماں باپ کا درجہ دو, انہیں بھی احترام دو. معاشرے کے اندر ان کو بھی اتنی ہی عزت دو جتنی ماں باپ کو دیتے. اگر اتنی نہیں دے سکتے تو ان کے قریب تو عزت دو, احترام دو. ایسا نہیں کہ بے انتہا دعا کا ایک عجیب و غریب فلسفہ ہے.